अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक हैं? मौजूदा हुकूमत पाकिस्तान के अंदर वो क्या कर रही है, इस्टेब्लिशमेंट क्या कर रही है, इंटरनेशनली क्या हो रहा है, प्रेसिडेंट ट्रंप जो जिस तरीके की बातें कर रहे हैं और जो अमल दरामद कर रहे हैं उसके क्या असरात होंगे, और इस वक्त रिएक्शन दुनिया में से किस तरह का आ रहा है। ग्रीनलैंड के हवाले से भी, वेनेजुएला के हवाले से भी, इन सारी चीज़ों पर बात करेंगे। और थोड़ा सा जो जिक्र है वो मलाला यूसुफजई जो टाउट है यहूदियों की, उसके ऊपर भी बात करेंगे। जब ये पाकिस्तान में इसको शॉट किया गया था उस वक्त में काफ़ी हमदर्दियाँ पैदा हुई थी और बिल्कुल वो हमदर्दी की मुस्तहिक थी, लेकिन बाद में और उससे पहले जो वो करती रही है उसके ऊपर बहुत सारे लोगों को शुबात थे। हामिद मीर जो कि पाकिस्तान में फितना फसाद के माहिर सहाफ़ी हैं और दुरफितनियाँ छोड़ने के वो एक एक्सपर्ट माने जाते हैं। बज़ा औक़ात उनकी बात में बड़ा दम होता है, लेकिन अक्सरियती वो ये कहते हैं कि मैं कमज़ोर के साथ हूँ। हालांकि कमज़ोर के साथ होना कभी भी अच्छी बात नहीं होती, हमेशा हकदार के साथ होना चाहिए और रियलिटी के साथ जो था ना चलना चाहिए। बहुत सारे हमारे साफ़ी ऐसे हैं या चंद एक तो बहुत ही अच्छे, अभी मैं उनका नाम लूँगा तो शायद वो मुतनाज़ा हों, कि जो बिल्कुल रियलिटी पर बात करते हैं, आइन कानून और ग्राउंड रियलिटी और किताबी बातें, सब अलग-अलग चीज़ें। अब आ जाते हैं जनाब पाकिस्तान के अंदर की सूरत हाल। देखें, पाकिस्तान को इस वक्त में पाकिस्तान की हुकूमत मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के अंडर और क्या कहते हैं, PMLN जो है वो पाकिस्तान को रेस्क्यू कर रही है उस दलदल से निकालने के बाद, और अब चलाने की कोशिश कर रही है जिस दलदल के अंदर बाजवा डॉक्ट्राइन और उससे पहले शरीफ डॉक्ट्राइन, और अपने ज़ाती मफादात के लिए पाकिस्तान को कमज़ोर रखना, लागर रखना, उस पर कब्ज़ा रखना, इस डॉक्ट्राइन, इस सोच ने जिस जगह तक पहुंचा दिया था, क्या ये सब कुछ 100% अभी दुरुस्त हो चुका हो गया? नहीं, ऐसा नहीं हुआ। अगर ये पहले 100% था तो अभी आप कह लें कि ये लेस देन 50% हो गया, या 50-50 कह लें, इसलिए कि जो चाहते हैं कि ये चीज़ ख़त्म हो वो भी इतनी जल्दी नहीं कर सकते। वो भी आहिस्तगी के साथ, तरीके के साथ उसको सेटल कर रहे हैं, और यही तरीक़ेकार ठीक है। हाँ, इमरान खान और PTI और उसके जो टोले जो कि अपना मोसाद के लिए काम करता है, रा के लिए काम करता है, और पाकिस्तान के अगेंस्ट जो है ना उनके जज्बात हैं, और उसके ऊपर जो है ना राय हमारी मुख्तलिफ है, लेकिन अदरवाइज़ मामला ठीक है। अब आ जाता है अगली बात कि दुनिया के अंदर क्या हो रहा है। तो ये अच्छा, चल लें या इसको थोड़ा सा और सिंप्लीफाई कर लें कि पाकिस्तान के अंदर इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत मिल के इस वक्त में पाकिस्तान को मुश्किलात से निकालने की कोशिश कर रही है। कोई वंडर बॉय, कोई मैजिक बॉय, कोई जॉली बॉय, किसी किस्म की इस्टेब्लिशमेंट को तलाश नहीं है, बल्कि इस्टेब्लिशमेंट इस वक्त में इंतहाई शुक्रगुजार है कि हुकूमत पाकिस्तान ने जिस गर्दाब से, जिस भंवर से पाकिस्तान को निकाला है, ये एक मुआजिज़ा है। और जो ज़्यादतियाँ की हैं इस वक्त में इस्टेब्लिशमेंट ने, उसकी भी वो मुतर्रिफ़ है। लेकिन वो जो ISPR के अंदर जिस तरीके से उन्होंने बयान किया कि नहीं जी वो तो बहुत ताकतवर था इमरान खान और उसी की मर्ज़ी से सब कुछ हो रहा था, तो उसके ऊपर फिर जब रिएक्शन आता है तो वहाँ पर फिर वो खामोशी के साथ कहते हैं, देखो ना जी फलाना है ना जी, ये है ना जी, हमारी बेगमात मचल जाती हैं, हमें घरों में मुश्किलात पैदा होती हैं। इस तरीके की मिन्नत तरले करते हैं पीछे। इतने ताकतवर नहीं है कि हम ये कहें कि ये जो है ना डांट रहे होते हैं हर वक्त में। नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। इस वक्त में तो मिलने तरले पे उतरे होंगे। हाँ, जो जनरल हाफिज आसिम मुनीर साहब की जो एक कायदाना सलाहियत है, वो उसका मुतर्रफ होना चाहिए। वो पॉलिटिक्स के पॉलिटिकली जो है ना वो बिल्कुल फारिग हैं मामले में, लेकिन वो ऑर्गेनाइज करने में, एडमिनिस्ट्रेशन में, अपने डिपार्टमेंट की उसके अंदर वो बहुत तेज़ है। लेकिन इस वक्त में मुख्तलिफ तरीक़ों से चलना पड़ रहा है, तो वो यही बात जानते हैं कि ग्रेजुअल
ہمیں آگے بڑھنا ہوگا، اور ادارے کے اندر سے یا ڈپارٹمنٹ آف جو انٹیریئر منسٹری آف ڈیفینس کا جو ایک ڈپارٹمنٹ ہے جس کو ہم فوج کہتے ہیں، اس کے اندر جو اصلاحات کی ضرورت ہے وہ جلد بازی میں نہیں کرنی، آرام آرام سے کرنی ہے. اور وہ لوگ جو شوقین ہوتے ہیں کہ فتنہ فساد پھیلاؤ اور مال لوٹو، ان سے جان چھڑانی ہے. ابھی اتنے طاقتور نہیں ہیں کہ بہت بڑے پیمانے پہ کوئی بہت ایکشن لے سکیں، لیکن یہ ہے کہ جتنا طریقہ کار چل رہا ہے یہی بہترین ہے. جانے والے کو جانے دو، اور جو اچھے ہیں ان کو لے آؤ. یہی طریقہ کار جو ہے نا بہتر ہے، اور بعد میں وقت ایک آئے گا کہ ان سے بھی سوال ہو جائے گا. تو اس وقت میں تو یہ حالات نظر نہیں آ رہے. اب انٹرنیشنلی میں آپ کو تھوڑی سی بتاتا ہوں کہ یہ کیا چل رہا ہے. ایران کے اندر جو مظاہرین تھے ان کو ایک بات کا احساس ہوا کہ ہم تو کسی ایک نیٹ ورک کے انڈر کام کرنا شروع ہو گئے تھے، اور یہ جو فنڈنگز تھیں، یہ جو معاملات تھے، یہ جو ایشوز تھے، یہ تو اس طرح کے نہیں ہیں جس طریقے کے ہم نے پروٹیسٹ کیے ہیں، اور پروٹیسٹرز بڑھتے چلے گئے. لیکن پھر دوسری طرف سے بھی آ گئے کہ نہیں، حکومت جو جس طریقے سے چل رہی ہے اس طریقے سے بھی نہیں چلنا چاہیے، مزید جو ہے نا بہتری ہونی چاہیے. تو پروٹیسٹرز دوسری طرف سے بھی آ گئے، حکومت کے حق میں بھی آ گئے احتجاج کرنے والے، اور حکومت کے مخالفت میں بھی آ گئے. لیکن اب جو ہے نا جو عوام کو اس بات کا احساس ہوا ہے، اور بڑی انہوں نے دانشمندانہ فیصلہ کیا کہ جو کچھ ہم کرنا ہے ہم نے اپنے اندر ہی کرنا ہے. ٹھیک ہے نا، ہم نے خود سے اصلاحات لے کے آنی ہے. جو دنیا ہے جو اس وقت میں کہہ رہی ہے کہ اس نظام کو پلٹ دو، اس کے بعد وہ لوہے اور بارود کی بارش کر دیں گے ایران کے اوپر، اور پھر وہ نہیں دیکھیں گے کہ کون ہمارے حق میں تھا، کون ہمارے مخالف تھا. یہی ہمیشہ سے کرتے آئے ہیں. تو لوگوں کو نا ایک دم سے آنکھیں کھلی ہیں کہ یار یہ کیا ہو رہا ہے. اب میں آپ کو ادر بات بتاتا ہوں. دیکھیں، ٹرمپ کی نے جس طریقے سے دیکھا کہ پاکستان نے پرفارم کیا مئی کی جنگ کے اندر، تو اس کو یہ بھی احساس ہوا کہ اس سے پہلے بھی اس کی کریڈیبلٹی کے لیے جو کچھ بندے ان امریکنز کو مطلوب تھے وہ پکڑ کے بھی پاکستان نے بڑے طریقے سے دے دیے. تو اس میں بھی وہ تھینکس فل ہوئے امریکن پارلیمنٹ کے اندر ود پریزیڈنٹ ٹرمپ، اور کلیپنگ کی. اس کے بعد مئی کی جنگ آ گئی، پھر اس کے بعد کی جو صورتحال بنی، اور اس وقت میں جو پاکستان جو ہے، جو چائنا کا اس وقت میں آپ کہہ لیں کہ ڈیفنس کے اعتبار سے ایک شوکیس بنا ہوا ہے. تو پاکستان بہت اچھے طریقے سے چل رہا ہے. تو ٹرمپ بھی جو ہے نا وہ چڑھتے سورج کی پوجا کرتا ہے، بزنس مین ہے، سمجھتا ہے ان چیزوں کو بہت اچھے طریقے سے. تو وہ ہمیں نظر آ رہا ہے. لیکن کیا جو وینزویلا پہ جس طریقے سے امریکنز نے ایکشن کیا ہے، اب اس کے کوئی نتائج آئیں گے سامنے؟ دیکھیں، پروٹیسٹ تو ہونا شروع ہو گئے ہیں وینزویلا میں. بہت شدید قسم کے پروٹیسٹ ہونا شروع ہوئے ہیں، اور وہ خاتون جو امریکنز کے ساتھ ملی ہوئی تھی اور جو اس ایکشن کو لینے میں پیش تھی، اور وہ بتا رہی تھی کہ اب تو میں ہی ہوں اور ہمیں مل کے چلنا ہے، وہ بہت بڑی مشکل میں آ گئی. وہ نفرت کی نگاہ سے دیکھی جا رہی ہے وینزویلا میں، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اس نے ہماری جو اپنا آپ ہے، جو ہماری خود مختاری ہے، اس کو بیچ دیا ہے اس نے. تو اور مظاہرے بڑے پیمانے پہ شروع ہو گئے ہیں پریزیڈنٹ اور اس کی بیگم کے لیے، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ وہی ہمارا پریزیڈنٹ ہے جو کہ اغوا چکا ہوا ہے. تو معاملات جو ہے نا اب کسی اور طرف گئے ہیں. اب یہ جو اگر ہم دیکھیں کہ ڈنمارک کی اسمبلی کے اندر گرین لینڈ کو خریدنے کے حوالے سے جس طریقے سے وہاں کی پرائم منسٹر نے اور پارلیمنٹ نے ہنسی اڑائی ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ کی، وہ لمحہ فکری ہے. نیٹو اس وقت میں عملاً جو ہے نا وہ مفلوج ہو کے رہ گیا، یو این او مفلوج ہو کے رہ گئی ہے. تو پاکستان کے اندر تو جو چل رہا ہے، لیکن پاکستان کے باہر پوری دنیا کے اندر جو کچھ چل رہا ہے وہ بھی ایک عجیب قسم کا ہی کام ہے. تو پاکستان کے اندر اس وقت میں امن کی ضرورت ہے، ڈیل اچھا طریقے سے کرنا چاہیے. پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی یہ آپ کہہ لیں کہ انتہائی مفاد پرست ہیں. جس طریقے کی لوٹ مار پی ٹی آئی کے پی میں کر رہی ہے، اسی طریقے کی لوٹ مار پیپلز پارٹی سندھ میں کر رہی ہے. کوئی فرق نہیں ہے دونوں میں، 19-20 کا فرق نہیں ہے. جو آپ کہہ لیں کہ پیپلز پارٹی کی حکومت یعنی کہ سرفراز بگٹی کے انڈر جو کچھ بلوچستان میں ہو رہا ہے، وہ اسٹیبلشمنٹ، فیڈرل گورنمنٹ اور گورنمنٹ آف پنجاب کی بہت بڑی سپورٹ ہے، اور یہ سارا مل ملا کے چل رہا ہے.
جتنی تعداد میں یا جتنی تیزی سے وہاں پہ بہتری آنی چاہیے اتنی تیزی سے نہیں ہے، لیکن سمت درست ہے، دیر ہو سکتی ہے لیکن درست راستے پر ہے۔ تو اللہ خیر کرے گا، سب طرف سے بہتری ہی ہو۔ بہت شکریہ جی، اللہ حافظ۔